سیدی مرشدی تو سلامت رہے، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، تیرے دکھ اور غم ہنس کے جی لیں گے ہم، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، سیوب ہو جاؤ اقتدا میں تیری، ہم رکیں گے نہیں ظلم رکیں گے نہیں، ظلم کے سامنے سر یہ کٹ جائیں گے پر جھکیں گے نہیں، پر جھکیں گے نہیں، ایک خدا کے سوا ویر کے سامنے ہاتھ اٹھیں گے نہیں، ہاتھ اٹھیں گے نہیں، کوئی شکوا نہیں ہوٹ سی لیں گے ہم، کوئی شکوا نہیں ہوٹ سی لیں گے ہم، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، سیدی مرشدی تو سلامت رہے، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، تیرے دکھ اور غم ہنس کے جی لیں گے ہم، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، عرض لاہور کی سجدہ گاہوں سے اٹھتے وہاں کی قسم، ہاں وہاں کی قسم، ان شہیدوں کے خونوں سے لکھی ہوئی داستا کی قسم، داستا کی قسم، آخری وقت میں ان کے ہونٹوں سے نکلی عزا کی قسم، ہاں کی قسم، سجدہ گاہیں گے آباد رکھیں گے ہم، سجدہ گاہیں گے آباد رکھیں گے ہم، تو سلامت رہے تا قیامت رہے، سیدی مرشدی تو سلامت رہے تا قیامت رہے، تو سلامت رہے، دین احمد کا جو آج سالار ہے، تیر ہاتھوں میں اس کے نہ تلوار ہے، سات فوجوں کی کوئی نہ یلغار ہے، ابن منصور کی ایک للکار ہے، ڈنگ کا توحید کا بجائیں گے ہم، پرچم دین احمد اڑائیں گے ہم، ڈنگ کا توحید کا بجائیں گے ہم، پرچم دین احمد اڑائیں گے ہم، دین احمد کا جو آج سالار ہے، تیر ہاتھوں میں اس کے نہ تلوار ہے، خواب ناصر کی تعبیر بن جائیں گے، زہر نفرت کی اکسیر بن جائیں گے، ہم محبت کی تنویر بن جائیں گے، نئی اندلوس کی تقدیر بن جائیں گے، اپنا قبضہ دلوں پر جمائیں گے ہم، اہل اندلوس کو اپنا بنائیں گے ہم، اپنا قبضہ دلوں پر جمائیں گے ہم، اہل اندلوس کو اپنا بنائیں گے ہم، دین احمد کا جو آج سالار ہے، تیر ہاتھوں میں اس کے نہ تلوار ہے، روشنی البشارت کی بڑھتی رہے، اس کی بستی ہمیشہ ہی بستی رہے، اس پہ ہر صبح خوشیوں کی چڑھتی رہے، اس پہ رحمت خدا کی برستی رہے، نور ایمان کی شمعیں جلائیں گے ہم، مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم، نور ایمان کی شمعیں جلائیں گے ہم، مسجدیں اور بھی اب بنائیں گے ہم، دین احمد کا جو آج سالار ہے، تیر ہاتھوں میں اس کے نہ تلوار ہے، سات فوجوں کی کوئی
نئے لگار ہے ابن منصور کی ایک للکار ہے.